बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आप जानते हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत इस वक्त भी सियासी सरगर्मियों का गढ़ बना हुआ है, जोड़ तोड़ बिल्कुल अपने अरूज पे है। और मुत्तहिदा अपोजिशन जिसकी तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई थी, अभी उनके नामज़द वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने हलफ नहीं उठाया। मौलाना फजल रहमान का मुतालबा भी सामने आया है, वो भी आपको बताएंगे कि वो क्या मांग रहे हैं। इसके अलावा पीपल्स पार्टी ने शाह महमूद कुरैशी को बड़ी ऑफ़र दी है, वो भी आपको बताऊंगा कि उन्होंने क्या ऑफ़र दी है। लेकिन सबसे बड़ा मसला इस वक्त पीटीआई दो धड़ों में वाज़ेह तकसीम नज़र आती है, चूँकि पीटीआई के ज़्यादातर लोग जो हैं, ख़ास तौर पे वज़रा जो हैं, उनकी बड़ी अक्सरियत ये चाहती है कि वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला करें। लेकिन दूसरी तरफ कुछ मुतज़िल मज़ाद, बल्कि काफ़ी बड़ी तादाद है उन अरकान असम्बली के, उनका ये कहना है कि अगरचे तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई है, पीटीआई को ऐवान में अपनी नुमाइंदगी बरकरार रखना चाहिए। और उनका मौक़िफ़ ये है कि पीटीआई अगर ऐवान में मौजूद होगी तो कल को जो आने वाली निगरान हुकूमत होगी वो इनके मशवरे से बनेगी। इसके अलावा अगर मुत्तहिदा अपोजिशन नैब को ख़त्म करना चाहेगी और पीटीआई ऐवान में बैठी होगी तो कम अज़ कम पीटीआई वहाँ पे आवाज़ बुलंद कर सकेगी। और दूसरी तरफ वज़ीर आज़म जो हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं, उनका मौक़िफ़ यह है कि वो अवाम में जाना चाहते हैं, बराह रास्त अवाम से ख़िताब करेंगे, अवाम को इत्माद में लेंगे कि उनके ख़िलाफ़ बैरूनी साजिश हुई है। इसलिए उन्होंने 12 अप्रैल से पेशावर में एक बड़े जलसे का ऐलान भी किया है। और इसके अलावा वो हर रोज़ नमाज तरावी के बाद उन्होंने हर शहर में बड़े बड़े एहतजाजी जुलूस पुरअमन, लेकिन उन्होंने कहा है कि पुरअमन ये एहतजाजी जुलूस होंगे। तो नाज़रीन, ये दो तरफ़ा जो है हिकमत अमली होगी कि ऐवान के अंदर भी और ऐवान के बाहर भी। लेकिन आज रात अगर पीटीआई की क़यादत ये फ़ैसला करती है कि वो ऐवान से मुस्ताफ़ी हो जाएंगे तो फिर उसके बाद पीटीआई के पास एक ही ग्राउंड रह जाएगा कि सिर्फ़ और सिर्फ जलसे, सिर्फ़ और सिर्फ एहतजाजी रैलियाँ। तो ये ज़्यादा टफ़ होगा, चूँकि आने वाले दिनों में अभी तो रोज़े चल रहे हैं, लेकिन रोज़े ख़त्म हो जाए होंगे तो फिर ज़्यादा से शिद्दत आती जाएगी। गर्मी में गर्मी बढ़ती चली जाएगी, और जब गर्मी ज़्यादा होती है तो कारकुनों के लिए बाहर निकलना, मुसलसल एहतजाज करना मुश्किल हो जाता है। इसलिए आज रात बन्नी गाला में ये फ़ैसला होगा कि मुस्ताफ़ी होना है या ऐवान के अंदर रह के अपना किरदार अदा करना है। और एक बड़ी ख़बर यह है कि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो इस कामयाबी के बाद उन्होंने बराह रास्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से सदर पाकिस्तान का ओहदा मांगा है। उनका ये कहना है कि मैं ही वो था जिसने पहले दिन से इमरान खान के ख़िलाफ़ ये सारा मोबिलाइजेशन की, सारा सबको मुतहर्रिक किया। लिहाजा अब उनकी खिदमात के इवज़ जो है उनका ये हक़ बनता है कि उनको सदर पाकिस्तान बनाया जाए। ताहम कहा यह जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने, ख़ास तौर पर मियाँ नवाज शरीफ ने उनको तलकीन की है कि सब्र करें, सब्र का फल मीठा होता है। लेकिन मौलाना फजल रहमान, आपको पता है, सब्र करने वाले तो हैं नहीं। वो इलेक्शन हारने के बाद से उन्होंने सब्र नहीं किया, बल्कि वो पहले दिन से ही जलसे जुलूस में हैं। लिहाजा देखते हैं कि मौलाना फजल रहमान बज़ाते ख़ुद भी जब वो खुतबा दे रहे हों, जुमा पढ़ा रहे हों, वो तो ख़ुद भी वो बताते हैं कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। लेकिन ख़ुद पता नहीं सब्र करते हैं या नहीं, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन दूसरी तरफ ख़बर यह भी है कि पीपल्स पार्टी ने इस पे अपने तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात का इजहार किया है कि मौलाना फजल रहमान की ऐसी कौन सी कुर्बानियाँ हैं कि वो मुत्तहिदा अपोजिशन के कंधों पे अपने पाँव रख के सीधे वाने सदर में जा लैंड करें, वहाँ पे पैराशूटर की तरह उतरें और जो वाने सदर का तख्त है उस पर कब्ज़ा कर लें। और पीपल्स पार्टी अगर मौलाना फजल रहमान की इस ओहदे के लिए मुखालफत करती है तो मौलाना फजल रहमान के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा सदर पाकिस्तान का ओहदा हासिल करना। तो नाज़रीन, जैसा कि हम पहले भी अपने तज़िया में बताते रहे हैं आपको कि मुत्तहिदा अपोजिशन जो ही हुकूमत बनाएगी, अभी हुकूमत बनी नहीं है। कल जो है वो नामज़द जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, कल उनके हल्फ उठाने की तवक्को है। अभी देखें कि पंजाबी में कहते हैं घर वसया नहीं तो चोर और चक्के पहले आ गए। अभी हुकूमत बनी नहीं है तो मौलाना फजल रहमान की ख्वाहिशात इस तरीके से उभर के सामने आ रही हैं। और अभी तो ये भी पता चलेगा कि पीपल्स पार्टी क्या मांगती है, MQM क्या मांगती है, MQM सिंध में क्या मांगती है, वफाक में क्या मांगती है, बाब वाले क्या मांगते हैं। ये सारी चीज़ें खुल खुला के सामने आ जाएंगी। और नाज़रीन, वफाकी दारुल हुकूमत की एक बड़ी ख़बर ये भी है कि पीपल्स पार्टी ने दरपर्दा राब्ते करते हुए PTI को ये पेशकश की है कि अगर नैब कवानीन को ख़त्म करने की यकीन दहानी करवा दी जाए तो वो शाह महमूद कुरैशी को सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। अब इसका जवाब तो ज़ाहिर है उनकी मरकज़ी क़यादत ने देना है, लेकिन हमें ये मालूम हुआ है कि इस हवाले से साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से रब्ता किया गया है, जिस ज़रिए से ये रब्ता हुआ था। तो उन्होंने दो टोक कहा है कि हमारी जंग ही
اس لیے ہے کہ کرپشن کو خاتمہ کیا جائے, کسی کو NRO نہ دیا جائے. اگر اس موقع پہ ہم ان کے ووٹ لینے کے لیے اس بات کی یقین دہانی کرواتے ہیں کہ نیب کو ختم کر دیا جائے گا, تو پھر PTI کا بیانیہ ختم ہو جائے گا. لہٰذا یہ پیپلز پارٹی کی آفر موجود ہے کہ وہ شاہ محمود قریشی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن نیب قوانین کو ختم کر دیا جائے. لیکن توقع یہ ہے کہ عمران خان اس بات پہ نہیں آئیں گے. عمران خان براہ راست جلسوں میں جائیں گے, اور آج عمران خان اور پرویز الہی کے درمیان بھی رابطہ ہوا ہے, اور عمران خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے وہ مسلم لیگ کاف کو سپورٹ کریں گے, چودھری پرویز الہی کو سپورٹ کریں گے. اب دیکھتے ہیں کہ پنجاب کی پگ جو ہے وہ کس کے سر سجتی ہے. فلیٹیز ہوٹل میں تو حمزہ شہباز نے خیر وہ پگ پہن ہی لی تھی, اور پھر مونس لائی نے کہا تھا کہ وہ فلیٹیز ہوٹل کے وزیر اعلیٰ بنے ہیں, اس کے مبارکباد ہو. لیکن ایک تبدیلی لازمی طور پہ آئے گی کہ جب شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان بنیں گے تو پنجاب میں کافی چیزیں ان کے کنٹرول میں آ جائیں گی. اور سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو FIA میں ان کے خلاف کیسز جو زیر سماعت ہیں وہ میرا خیال ہے کل سے بالکل ٹھنڈے ٹھار ہو جائیں گے, فریج میں لگ جائیں گے. اور پھر جب کہیں جا کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی کوئی بگڑی, جب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے معاملات خراب ہوئے, کوئی ڈان لیکس کا واقعہ ہوا, کسی ان کے وزیر نے کسی معاملے پہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تقریر کر ڈالی, تو پھر ایک خفیہ قوت جو ہے وہ FIA کو کہے گی کہ وہ سارے کیس نکالنے, اور وہاں اس وقت جو بھی ڈائریکٹر ہوا پھر وہ حرکت میں آ جائے گا. آپ نے دیکھا کہ پاناما کیس کہاں باہر سے اٹھا تھا اور آتے آتے ہماری سپریم کورٹ میں داخل ہوگا, پھر وہ نواز شریف کو بہا کے ساتھ لے گیا. تو ابھی عمران خان چونکہ مسلسل خاص طور پہ امریکہ کو ہدف تنقید بنائے ہوئے تھے, پھر ایک طوفان جو ہے وہ نیو یارک واشنگٹن DC سے اٹھا, پھر رفتہ رفتہ ہوتے ہوتے یہ عمران خان کا دعویٰ بھی ہے, اور انہوں نے لیٹر بھی قوم کو دکھایا ہے, اور وہ لیٹر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کے پاس بھی موجود ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آگے چل کر کیا ہوتا ہے. اور کچھ حلقوں کا یہ بھی خیال ہے کہ چونکہ اگر عمران خان کی یہ بات سچ ہے کہ یہ تبدیلی امریکہ کے کہنے پہ آئی ہے, تو آنے والے دنوں میں پاکستان میں ڈالروں کا سیلاب آ جائے گا, چونکہ امریکہ جب اپنی مرضی کی تبدیلیاں جہاں پہ لاتا ہے وہاں پہ ڈالر بہت پھینکتا ہے. تو اگر واقعی یہ سچ ہے, یہ تبدیلی عمران خان کو امریکہ کے کہنے پہ ہٹایا گیا ہے, تو ڈالروں کا ایک سیلاب آئے گا پاکستان میں, اور روپے کی قدر بڑھے گی, مہنگائی میں یقینی طور پہ کمی آئے گی اگر امریکہ کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہوا ہے. یہ باتیں ساری آنے والے دنوں میں کھل جائیں گی. تو ناظرین, یہ سیاسی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ بڑی تیزی کے ساتھ اسلام آباد میں ہو رہی ہے. PTI جو ہے وہ اس وقت اگرچہ رات جو ہے علی محمد خان اکیلے ایوان میں موجود تھے, ان کی دھواں دار تقریر نے 174 کے ایوان کو کافی پریشان کیا. آپ نے دیکھا کہ دوسری طرف سے کافی چیخ و پکار بھی ہوتی رہی ان کی تقریر کے دوران, لیکن علی محمد خان نے بھی وہاں پہ یہ کہا کہ میں اس سے اندازہ لگا لیں کہ میں عمران خان کا اکیلا سپاہی یہاں پہ موجود ہوں, اور آپ کی چیخ و پکار یہ بتا رہی ہے کہ آپ کو مجھ سے کتنی تکلیف ہے. اور پھر انہوں نے ایوان کے فلور پہ ہی یہ دعویٰ بھی کیا کہ میرا قائد جو ہے عمران خان وہ 2/3 اکثریت کے ساتھ آئے گا. تو ناظرین, یقین مانے کہ کوئی اس بات کو تسلیم کرے یا نہ کرے کہ عمران خان اگر 5 سال پورے کر کے عوام کے پاس جاتے تو ان کے لیے بے شمار مشکلات ہوتی, لیکن اس متحدہ اپوزیشن نے عمران خان پہ احسان عظیم کیا ہے کہ ان کو ہیرو بنا کے عوام کے پاس بھیج دیا ہے. اب جو بھی ہو, لیکن عمران خان کا بیانیہ بکے گا, چونکہ عوام جذباتی ہیں اور اینٹی امریکہ ایلیمنٹ جو ہے ہمارے ہاں بہت زیادہ پایا جاتا ہے. اور عام آدمی جو ہے وہ اگرچہ ہر پاکستانی کی خواہش یہ ضرور ہے کہ اسے امریکہ کا ویزا مل جائے, لیکن وہ یہ بھی یہ ضرور سوچتا ہے کہ امریکہ نے ہمارے ملک میں بیجا مداخلت کی ہے, اور عمران خان کا یہ, اور بہت زیادہ بڑی تعداد میں لوگوں کو, چونکہ بہت کم لوگوں کو ویزا ملتا ہے امریکہ کا, اور جن کو نہیں ملتا وہ تو سمجھیں پھر اینٹی امریکنز ہیں, وہ امریکہ کے خلاف ہیں. تو عمران خان جو ہے وہ اینٹی امریکہ کے ایک لیڈر کے طور پہ ابھریں گے, اور PTI جو ہے وہ اب ایک نظریاتی جماعت بن کے ابھرے گی. پہلے یہ برگر فیملیوں کی جماعت سمجھی جاتی تھی, لیکن اب PTI کی قربانیوں کا وقت آ گیا ہے. پہلے چونکہ سارے معاملات جو ہیں وہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ہوا کرتے تھے, لیکن اب PTI کو گلیوں, محلوں, سڑکوں پہ حقیقی جدوجہد جو ہے وہ کرنی ہوگی. اب ایسا نہیں ہوگا کہ زمان پارک سے ایک لانگ مارچ چلے گا, پجیرو مارچ چلے گا اور وہ آ کے ڈی چوک میں ڈیرے لگا لے گا. اب ایسا بالکل نہیں ہونے والا, بلکہ زمان پارک سے بھی جو ریلی چلے گی اس کو بھی مزاحمت کا سامنا ہوگا.
جہاں سے جو ریلی اٹھے گی اسے مزاحمت کا سامنا ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان اس امتحان میں کتنے کامیاب ہوتے ہیں، کیونکہ ہر آنے والا دن عمران خان کے لیے ایک نیا امتحان لے کے آئے گا، اور دوسری طرف متحدہ اپوزیشن کے لیے بھی بڑے مسائل ہوں گے۔ آپ دیکھتے جائیے کہ مولانا فضل الرحمان کو منانا ہی کتنا مشکل ہو جائے گا، ورنہ تو آپ کو پتہ ہے مولانا فضل الرحمان کی جب بات نہ مانی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ میرے طالب علموں نے اپنے ڈنڈے تیل میں بھگو کے رکھے ہوئے ہیں۔ اب وہ جو تیل میں بھگوئے ہوئے ڈنڈے ہیں، کیا شہباز شریف کے لیے ہیں، حمزہ شہباز کے لیے ہیں، آصف علی زرداری کے لیے؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ عمران خان تو اقتدار سے اب بے دخل ہو گئے۔ اب سارا امتحان جو ہے متحدہ اپوزیشن کا ہے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔